La ilaha illallah. La ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'd. عزیز سامعین محترم, آپ کا میزبان مفتی محمد اعظم بختیار. رمضان مبارک کا 11th پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. احادیث مبارکہ میں سے ایک حدیث اور قرآن حکیم کے 11th سپارے کی سمری کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آپ حضرات نے پروگرام پسند کیا, اللہ آپ حضرات کو جزائے خیر دیں, اور مزید تفسیر پڑھنے کی اور قرآن سے تعلق نصیب فرمائے اور عمل کی مجھے بھی اور آپ سب کو توفیق عطا فرمائے. پہلے حدیث. عن ابی ذر رضی اللہ عنہ قال قلت يا رسول الله أوصني, قال عليك بتقوى الله فإنه رأس الأمر كله. قلت يا رسول الله زدني, قال عليك بتلاوة القرآن فإنه نور لك في الأرض وزخر لك في السماء. حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ مجھے کچھ وصیت فرمائیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تقوی کا اہتمام کرو کہ تمام نیکیوں کی جڑ ہے. میں نے عرض کیا کہ اس کے ساتھ کچھ اور بھی ارشاد فرما دیں, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تلاوت قرآن کا اہتمام کرو, تلاوت قرآن کا اہتمام کرو کہ دنیا میں یہ نور ہے اور آخرت میں ذخیرہ ہے. تقوی عزیز سامعین کرام حقیقت میں تمام امور کی جڑ ہے. جس دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے اس سے پھر کوئی گناہ سرزد نہیں ہوگا, کیونکہ جب دل کے اندر اللہ کی محبت کے ساتھ اللہ کی قدرت کا یقین اور اللہ کے عذاب کا یقین ہوگا, اللہ سے ڈرے گا, تو اللہ ہر جگہ موجود ہے. آدمی اللہ سے چھپ نہیں سکتا, چھپ کے کوئی کام کر نہیں سکتا, ہر جگہ اللہ اس کو دیکھ رہا ہے اور اللہ اس کی بات کو سن رہا ہے. تو جب اس کا یقین ہوگا, جو کہ تقوی کی اصل ہے, آدمی اللہ سے ڈرے گا اور پھر کسی گناہ کے قریب وہ نہیں جائے گا. تو تقوی اصل بنیاد ہے. اسی لیے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, کہ جو شخص تقوی حاصل کرے تو حق تعالی شانہ اس کے لیے ہر مشکل سے راستہ نکال دیں گے. جہاں بھی اس کی مشکلیں ہوں گی, تنگی ہوگی, پریشانیاں ہوں گی, اللہ تعالی اس میں سے اس کے لیے راستہ نکالیں گے اور اس طرح اس کو روزی پہنچائیں گے جس کا اس کو گمان بھی نہیں ہوگا کہ یہ کہاں سے آ گیا. دوسری بات,
تلاوت قرآن، اور اس کے بارے میں فرمایا فَإِنَّهُ نُورُ لَّكَ فِي الْأَرْضِ، کہ قرآن کی تلاوت کا اہتمام کرو، بہت زیادہ قرآن پڑھا کرو، یہ زمین میں تمہارے لیے نور کا سبب اور ذریعہ ہوگا اور آسمانوں میں تمہارے لیے ذخیرہ ہوگا، آخرت میں ذخیرہ ہوگا۔ تلاوت قرآن کا نور ہونا بہت ساری روایات کے اندر موجود ہے۔ شرح احیاء میں معرفہ ابو نعیم سے نقل کیا گیا ہے کہ حضرت باسط رحمۃ اللہ علیہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ذکر کیا ہے کہ جن گھروں میں قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے، جن گھروں میں قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے، وہ مکانات آسمان والوں کے لیے ایسے چمکتے ہیں جیسا کہ زمین والوں کے لیے آسمان پر ستارے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ شانو نے کل کتابیں کس قدر نازل فرمائی ہیں؟ آپ نے ارشاد فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ 100 صحائف اور 4 کتابیں، 50 صحائف حضرت شیس علیہ السلام پر، 30 صحیفے حضرت ادریس علیہ السلام پر، اور 10 صحیفے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر، اور 10 صحیفے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تورات سے پہلے، اور ان کے علاوہ 4 کتابیں تورات، انجیل، زبور اور قرآن شریف نازل فرمائی۔ تو قرآن شریف اللہ کی آخری کتاب ہے اور تمام علوم کا پچھلی کتابوں میں جو کچھ تھا وہ سب اللہ نے قرآن حکیم کے اندر جمع کر دیا، اس لیے ہمیں قرآن حکیم کو خوب پڑھنا اور اس کو سمجھنا، اس پر عمل کرنا ہے تاکہ دنیا بھی ہماری اچھی ہو جائے اور آخرت بھی اچھی ہو جائے۔ گھروں کے اندر بھی تلاوت قرآن کا اہتمام کیجئے، گھر کے اندر تلاوت قرآن پاک کی ہوگی تو گھر کے اندر فرشتوں کا اجتماع ہوگا، فرشتے حاضر ہوں گے، شیاطین گھر سے نکل جائیں گے، اور چھوٹے چھوٹے بچوں کے اندر قرآن کا نور اترے گا جس سے وہ فرما برداری کی عادت ان کے اندر آئے گی اور وہ فرما بردار بنیں گے۔ اللہ تعالی ہمارے گھروں کو قرآن کے نور سے منور فرما دے اور قرآن کی تلاوت کی آوازیں ہمارے گھروں سے آنے لگے جیسے ہمارے بڑوں کے گھروں سے آتی تھی۔ آمین ثم آمین۔ آج ناظرین محترم 11واں روزہ ہے، اسی مناسبت سے 11واں پارہ، 10 پاروں کی خلاصہ آپ سماعت فرما چکے اور امید ہے کہ سمجھ میں بھی آیا ہوگا اور مجھے دعاؤں میں بھی یاد رکھا ہوگا۔ آج انشاءاللہ 11واں پارہ کی سمری اور خلاصہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ 11واں پارہ ہے یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم قل لا تعتذروا لن نؤمن لکم قد نبأنا اللہ من اخبارکم وسیر اللہ عملکم ورسولہ ثم تردون الى عالم الغیب والشہادہ فینبئکم بما کنتم تعملون۔ 10ویں پارے کے یہ 11واں پارہ ہے۔ 10ویں پارے کے آخر میں منافقین کا تذکرہ تھا جنہوں نے مالی وسائل اور سواری کی استطاعت اور طاقت رکھنے کے باوجود غزوہ تبوک میں شرکت نہیں کی تھی۔ 11ویں پارے کی ابتدا میں بھی اہل نفاق کا تذکرہ ہے، یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم۔ اللہ نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تبوک سے واپسی پر
راستے میں ہی یہ اطلاع دے دی تھی کہ جب آپ مدینہ منورہ پہنچیں گے تو منافق آپ کے سامنے مختلف قسم کے عذر پیش کریں گے، بہانے پیش کریں گے، اور یوں کہیں گے کہ جی ہم انتہائی سخت مجبوریوں میں تھے، سخت مجبوریوں کے بنا پر آپ کے ساتھ غزوے میں شریک نہ ہو سکے، ان مجبوریوں نے ہمیں روک لیا، ورنہ ہم نے تو آپ کے ساتھ جانے کا پکا ارادہ کر لیا تھا۔ یہ آ کر آپ کے سامنے کہیں گے، چنانچہ ایسا ہی ہوا، اور منافقین نے قسمیں کھا کھا کر آپ کو اپنی سچائی کا یقین دلانے کی کوشش کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مروت اور شرافت کی بنا پر حقیقت کو جاننے کے باوجود خاموشی اختیار فرمائی۔ منافقوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے مخلص مسلمانوں کی صفات بیان فرمائی اور ان لوگوں کی تعریف فرمائی ہے۔ والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم۔ کہ نیکیوں میں، اسلام میں آگے بڑھنے والے مہاجرین اور انصار، اور جو ان کے اتباع کریں گے نیکیوں میں، نیکی کے ساتھ، اللہ ان سب سے راضی ہے، وہ اللہ سے راضی ہیں۔ اللہ نے ان کے لیے باغات تیار کر رکھے جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، اور وہ ان باغات میں ہمیشہ رہیں گے۔ ذلک الفوز العظیم، یہ ہے بڑی کامیابی۔ مسلمانوں کی تعریف بیان فرمائی، صفات بیان فرمائی، اور جو مسلمان اپنی غلطی کا اعتراف کر لیتے اور جھوٹ کو سچ قرار بیانی، یعنی جھوٹ کو جھوٹ بول کر غلط کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش نہیں کرتے تھے، ان سچے مسلمانوں کے بارے میں بیان فرمایا۔ درمیان میں پھر منافقین کا ذکر آ گیا، جنہوں نے اسلام کو نقصان پہنچانے اور کفر کو فروغ دینے، مسلمانوں کے درمیان تفرقہ ڈالنے کے لیے مسجد ضرار کی بنیاد رکھی اور مسجد ضرار تعمیر کی، اور نبی اکرم والذین اتخذوا مسجدا ضرارا، نام بھی قرآن نے مسجد ضرار اس کا رکھا کہ مسجد ضرار انہوں نے بنایا۔ کیوں؟ ایک وجہ کفرن، ضرارن تکلیف پہنچانے کے لیے، کفرن کفر کو فروغ دینے کے لیے، و تفریقا بین المؤمنین، اور مسلمانوں کے درمیان، ایمان والوں کے درمیان تفرقہ پیدا کرنے کے لیے، اور و ارصادا لمن حارب اللہ و رسولہ من قبل، اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے لڑتے تھے ان کے لیے ایک رصدگاہ بنانے کے لیے انہوں نے مسجد بنائی، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے افتتاح کی درخواست کی، مگر اللہ رب العزت نے اپنے نبی کو اس مسجد میں کھڑے ہونے سے منع فرما دیا، فرمایا لا تقوم فیہ ابدا، اس مسجد میں ہرگز آپ نہ جائیں۔ چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے اس مسجد کو گرا دیا گیا اور جلا کر راکھ کر دیا گیا۔ مسجد ضرار کے مقابلے میں ایک اور مسجد تعمیر ہوئی، جو مسجد قباء ہے، اور اہل نفاق کے مقابلے میں اہل ایمان کا تذکرہ اللہ رب العزت نے کیا کہ مسجد ضرار کے مقابلے میں مسجد قباء، اہل نفاق کے مقابلے میں اہل ایمان، کہ اہل ایمان ایسے ہیں جو اپنے مال اور اپنے جانے جنت حاصل کرنے کے لیے اللہ کو راضی کرنے کے جذبے سے اللہ کے راستے میں وقف کر چکے ہیں۔
وہاں نبی صلی اللہ فرمایا افمن اسس بنیانہ علی تقوی من اللہ و رضوان خیر، یہ مسجد اچھی ہے، امن اسس بنیانہ علی شفا جرف انہار فنہار بی فی نار جہنم، یہ وہی مسجد ضرار کے بارے میں. آگے مومنین کی صفات اللہ نے بیان فرمائی ہیں، اور وہ مومنین جنہوں نے اپنے آپ کو اپنے جان مال کو اللہ کے راستے میں وقف کر دیا، ایسے مومنین کی 9 صفات بیان فرمائیں. پہلی صفت التائبون، توبہ کرنے والے. دوسری العابدون، عبادت کرنے والے. تیسری الحامدون، حمد کرنے والے، اللہ کی تعریف بیان کرنے والے. السائحون، روزہ رکھنے والے. الراکعون، پانچویں صفت روزہ رکھنے والے. اور چھٹی صفت الساجدون، سجدہ کرنے والے. الآمرون بالمعروف، ساتویں صفت نیکی کا حکم دینے والے. آٹھویں صفت والناہون عن المنکر، لوگوں کو بری باتوں سے روکنے والے. والحافظون لحدود اللہ، اور نویں صفت اللہ کے حدود کی حفاظت کرنے والے. یہ مومنین کی اللہ نے صفت بیان فرمائی. آگے غزوہ تبوک میں شرکت کرنے سے جو لوگ رہ گئے تھے، ان میں 3 ایسے مسلمان بھی تھے جو انتہائی مخلص اور بڑے ہی پکے مسلمان تھے. 3، اب ان 3 کے بارے میں بیان فرما رہے ہیں. وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا، کہ وہ 3 آدمی، 3 مسلمانوں کا معاملہ جو پیچھے رہ گئے تھے. ایک حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ، دوسرے ہلال بن امیہ رضی اللہ عنہ، اور تیسرے مرارہ بن ربیع رضی اللہ عنہ. یہ 3 مخلص صحابہ، پکے صحابہ، پکے ایمان والے تھے. ان 3 کو کوئی عذر نہیں تھا، سستی کی وجہ سے نہیں جا سکے. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اور انہوں نے کوئی بہانہ نہیں تراشا، کوئی جھوٹ نہیں بولا، اور اپنے گناہ کا صاف صاف اعتراف کیا کہ یہ ہماری اپنی غلطی، اپنی سستی اور کاہلی کی وجہ سے ہوا ہے. ان کے معاملے کو الگ کر دیا گیا، ان کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا، یہاں تک کہ حتی اذا ضاقت علیہم الارض، زمین ان پر تنگ ہو گئی، ان کا یہاں تک کہ 50 دن تک ان کا بائیکاٹ کیا گیا. لیکن پھر چونکہ انہوں نے سچ بولا تھا، اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں، الصدق ینجی، کہ سچ آدمی کو بالآخر نجات دیتا ہے. والکذب یہلک، اور جھوٹ آدمی کو برباد کر دیتا ہے، تباہ کر دیتا ہے. اس لیے کہ جب ایک جھوٹ، تو اس جھوٹ کو نبھانے کے لیے دوسرا جھوٹ، اس کے لیے تیسرا جھوٹ، پھر جھوٹ پہ جھوٹ، جھوٹ پہ جھوٹ بولتا چلا جاتا ہے، اور اس کا کوئی کنارہ نہیں آتا. لیکن جو سچ بولتا ہے، وقتی طور پر اس پر پریشانیاں اور تکلیف آتی ہیں، لیکن فرمائے الصدق ینجی، کہ صداقت، سچی بات آدمی کو بالآخر تکلیفوں سے نجات دلاتی ہے، اور انسان کو نجات حاصل ہوتی ہے. چنانچہ یہ 3 صحابی، حضرت کعب بن مالک، ہلال بن امیہ، اور مرارہ بن ربیع رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، نے کوئی جھوٹ نہیں بولا، سیدھے آ کر اپنے گناہ کا اعتراف کر لیا. تو ان کے معاملے کو الگ رکھا گیا، 50 دن تک بائیکاٹ ہوا، اس سختی کو بھی انہوں نے برداشت کر لیا. لیکن پھر سچ بولنے کی وجہ سے انہیں ایسے انعام سے نوازا گیا کہ ان کی توبہ کی قبولیت کا اعلان اللہ نے قرآن میں کیا، اور یہ بہت بڑی بشارت تھی. وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ
وَذَاقَتْ عَلَيْهِمْ أَنفُسُهُمْ وَظَنُّوا أَلَّا مَلْجَأَ مِنَ اللَّهِ إِلَّا إِلَيْهِ ثُمَّ تَابَ عَلَيْهِمْ لِيَتُوبُوا. اللہ رب العزت ان کی طرف متوجہ ہوئے اور اللہ نے ان کی توبہ قبول فرمائی. ان اللہ هو التواب الرحیم, بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا ہے. یہ ان کے لیے بہت بڑی بشارت تھی کہ قرآن میں ان کے توبہ کے قبولیت کا اعلان ہوا. اور یہ اتنی بڑی بات تھی کہ خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ سے یہ ارشاد فرمایا کہ جب سے تمہیں تمہاری ماں نے والدہ نے جنا ہے, آج سے زیادہ بہتر اور مبارک دن تم پر نہیں آیا. تمہاری زندگی کا سب سے اچھا دن یہ ہے جس دن اللہ نے تمہاری توبہ کی قبولیت کا اعلان میں قرآن نازل کیا. آیت نمبر 118 اور 117 میں ان کی قبولیت, توبہ کی قبولیت کا ذکر ہے. لقد تاب اللہ سے لے کر هو التواب الرحیم تک. اگلی آیات میں اہل ایمان کو چار خاص باتوں کی اللہ رب العزت نصیحت فرما رہے ہیں, چار خاص باتوں کی تاکید کر رہے ہیں. پہلی بات یہ, یا ایو الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو تقوی اختیار کرو. ظاہری تقوی بھی اور باطنی تقوی بھی, یعنی دل کا تقوی بھی اختیار کرو. دوسری بات, وکونوا مع الصادقین, کہ اہل نفاق کے ساتھ نہ رہو بلکہ سچوں کی صحبت میں رہو, سچے لوگوں کے صحبت اختیار کرو. اور تیسری بات یہ بیان فرمائی کہ یہ لوگ وہ ہیں جو ہر حال میں رزق زیادہ ہو کم ہو, ہر حال میں اللہ اور اللہ کے رسول کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں. لہذا مسلمانوں, اللہ کو اور اللہ کے رسول کو ترجیح دو. اور چوتھی چیز, حقیقت میں اللہ کی طرف سے ایک وعدہ ہے اور وہ وعدہ یہ کہ ہر قسم کی عبادت اور اطاعت کا اللہ کی طرف سے اجر مل کر رہے گا. اور یہ بیان فرمایا کہ اللہ کے دین کے لیے جتنی بھی مشقت اور تکلیف اٹھائی جائے گی اتنا ہی اجر و ثواب بڑھے گا اور اجر و ثواب زیادہ ہوگا. سورۃ توبہ کی آخری آیات میں, آخری آیت سے پہلے دوبارہ منافقین کے بارے میں کی مذمت بیان کی گئی کہ یہ لوگ قرآن سنے بھی تو سمجھتے نہیں ہیں اور عمل کی ان کو توفیق نہیں ہوتی. اور اس سورت کے آخری دو آیتوں کے اندر اللہ جل جلالہ و امن والو نے ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان فرمائی ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنے اسماء حسنہ میں سے دو نام رؤوف اور رحیم آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے منتخب فرمایا. اور اس میں شک نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ساری امت بلکہ ساری انسانیت پر رحیم ہیں, شفیق ہیں, مہربان ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ناموں میں سے دو نام رؤوف اور رحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی کے لیے جمع نہیں فرمایا. یہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے. آگے سورہ یونس ہے. سورہ یونس مکی سورت ہے. اس میں
119 آیات ہیں اور 11 رکوع ہیں۔ اس سورت میں ایمان کے بنیادی ارکان اور عقائد بالخصوص قرآن کریم کی فضیلت کو بیان کیا گیا ہے۔ سورت کی ابتدا الف لام را تلک آیات الکتاب الحکیم اکان للناس عجبا ان اوحینا الی رجل منہم ان انذر الناس وبشر الذین آمنوا ان لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون ان هذا لساحر مبین۔ اس کی ابتدا ہے، اس میں سورت کی ابتدا کتاب اللہ اور رسول کے ذکر سے ہوتی ہے اور یہ بتایا کہ خاتم المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت سے کسی کو تعجب نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کوئی نئی بات نہیں ہے، بلکہ ہر امت میں کوئی نہ کوئی رسول آتا رہا ہے۔ اس کے بعد ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات سے اللہ کی ربوبیت اور اللہ کے معبود ہونے کو بیان فرمایا، عبودیت کی حقیقت، خالق و مخلوق کے درمیان کا تعلق کیسا ہونا چاہیے اس کو بیان فرمایا، اور یہ بتایا گیا کہ جو رب اور خالق ہے وہی معبود بننے کے لائق ہے۔ کائنات کا یہ سارا نظام اس کی ربوبیت اور قدرت پر گواہ ہے۔ اس نظام اور دلائل میں غور و فکر سے کچھ لوگ غور و فکر کرتے ہیں، کچھ کس انداز میں کرتے ہیں، کوئی کچھ کس انداز میں کرتے ہیں، تو انسان دو گروہ میں تقسیم ہو گئے، ایک تکذیب کرنے والے، دوسرے تصدیق کرنے والے۔ تکذیب کرنے والے ساری نشانیوں کو دیکھ کر وہی بات کہ میں نہ مانوں، وہ چاند سورج ستاروں کا خالق اللہ کو نہیں مانتے، تو یہ اللہ کی ربوبیت کا انکار کرتے ہیں، اور دوسرا گروہ اللہ کی ربوبیت کا اقرار کرتا ہے کہ یہ ساری چیزیں بڑے قدرت والے اللہ کا بنایا ہوا ہے۔ تو اللہ نے بتا دیا کہ دونوں کا انجام کیا ہوگا، تکذیب کرنے والوں کا انجام آگ اور تصدیق کرنے والوں کا انجام دائمی باغات، اس کو بیان فرمایا۔ پھر یہ بات بیان فرمائی کہ تکذیب کی ایک بڑی وجہ انسان کی جلد بازی ہے، کہ سوچے سمجھے بغیر انسان فیصلہ کر دیتا ہے، یہاں تک کہ بعض اوقات اپنے لیے اور اپنی اولاد کے لیے عذاب اور ہلاکت کی دعائیں مانگنے لگتا ہے۔ ولو یعجل اللہ للناس شر استعجالہم بالخیر لقضی الیہم اجلہم فنذر الذین لا یرجون لقاءنا فی طغیانہم یعمہون۔ یہ انسان کی عادت بیان فرمائی۔ ان جھٹلانے والوں کا حال یہ ہے کہ قرآن کو جھٹلاتے ہیں، اس کا مذاق اڑانے سے بھی باز نہیں آتے، اور اللہ کے نبی کا بھی مذاق اڑاتے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اس انداز میں اڑاتے کہ آپ سے کہتے ائت بقرآن غیر ھذا وبدل، کہ جی آپ کوئی اور قرآن لے کر آئیں اور کوئی اور قرآن ہمارے سامنے پیش کرے، ہم اس جو قرآن آپ پیش کر رہے ہیں اس کو ہم نہیں مانتے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جواب دیا کہ مجھے ان میں سے کسی بات کا اختیار نہیں ہے، نہ میں اپنے طرف سے کچھ کمی اور بیشی کر سکتا ہوں، اور نہ میں دوسرا قرآن لا سکتا ہوں۔ پھر قرآن کی صداقت کے حوالے سے چیلنج کیا گیا کہ اگر تم قرآن کو اللہ کی طرف سے نہیں سمجھتے تو پھر قرآن جیسی کوئی کتاب تم بنا کے لے آؤ، اور ایک سورت قرآن جیسی ایک سورت تم
جو ہے وہ بنا کے لے آؤ, لیکن ظاہر ہے سارے دنیا مل کر بھی فَأْتُ بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ کہ قرآن جیسی ایک صورت بنا کے لے آؤ, وَدْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُمْ اور اپنے سارے مددگاروں کو بھی بلا لو, من دون اللہ اللہ کو چھوڑ کے اگر تم سچے ہو. تو ظاہر ہے قرآن کا یہ چیلنج ان کے لیے ابھی بھی ہے اور قیامت تک رہے گا. آگے جو ہے وہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ کیا ہے, اور انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام میں حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ خاص طور سے کیا گیا, اور پھر حضرت یونس علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ کیا گیا, اور اسی تذکرے پر پھر تین قصے, تین انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے قصے بیان ہوئے ہیں. پہلا قصہ نوح علیہ السلام کا, اور دوسرا قصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا, حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کا قصہ ایک ساتھ بیان ہوا, اور پھر حضرت یونس علیہ الصلاۃ والسلام کا قصہ, یہ تین انبیاء چار انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا قصہ بیان فرمایا. یونس علیہ الصلاۃ والسلام کا صراحتاً نام چار جگہ قرآن حکیم کے اندر آیا ہے, اور دو مقام پر انہیں مچھلی والے کی صفت سے یاد کیا گیا ہے اور ذکر کیا گیا ہے. آگے آخر میں یہ فرمایا کہ فرما دیجئے اے مسلمان, اے انسانوں, تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی جانب سے حق یعنی قرآن آ چکا. یا ایھا الناس قد جاءکم الحق من ربکم, قرآن آ چکا, تو اب جو کوئی ہدایت حاصل کرتا ہے, جو کوئی اس سے ہدایت حاصل کرتا ہے تو اس ہدایت کا فائدہ اسی کو ہوگا, اور جو گمراہی اختیار کرتا ہے تو اس گمراہی کا وبال اسی پر پڑے گا. اور وما انا علیکم بوکیل, آپ کہہ دیجئے کہ میں تمہارے اوپر کوئی وکیل نہیں ہوں. اتبع ما یوحا الیک, آپ خود بھی اسی کا اتباع کیجئے جو کلام آپ کی طرف وحی کیا جاتا ہے. واصبر, اور صبر کیجئے, حتی یحکم اللہ, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دے. وہو خیر الحاکمین, اور یقیناً اور وہ اللہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. حدیث سامعین محترم, پروگرام کا وقت ختم ہوا. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے حفظ و امان میں ساری امت کو رکھے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.